www.attableek.com, the reviver of Iman. على أمره صلى الله عليه وسلم. أخرج الطبراني في الكبير والصغير عن أبي عزيز بن عمير أخي مصعب بن عمير رضي الله تعالى عنهما قال: كنت في الأسرى يوم بدر فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: استوصوا بالأسرى خيرا. وكنت في نفر من الأنصار فكانوا إذا قدموا غداهم وعشاهم أكلوا التمر وأطعموني البر لوصية رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال الهيثمي إسناده حسن. وأخرج ابن عساكر عن عبد الرحمن بن أبي ليلى أن عبد الله بن رواحة رضي الله تعالى عنه أتى النبي صلى الله عليه وسلم ذات يوم وهو يخطب فسمعه وهو يقول: اجلسوا. فجلس مكانه خارجا عن المسجد حتى فرغ النبي صلى الله عليه وسلم من خطبته. فبلغ ذلك النبي صلى الله عليه وسلم فقال له: زادك الله حرصا على طواعية الله وطواعية رسوله صلى الله عليه وسلم. كذا في الكنز. وأخرجه البيهقي أيضا نحوه عن عبد الرحمن بسند صحيح كما في الإصابة. وأخرجه ابن عساكر أيضا عن عائشة رضي الله تعالى عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم جلس على المنبر يوم الجمعة فقال: اجلسوا. فسمع عبد الله بن رواحة رضي الله تعالى عنه قول النبي صلى الله عليه وسلم: اجلسوا. فجلس في بني غنم فقيل: يا رسول الله، ذاك ابن رواحة سمعك وأنت تقول للناس اجلسوا. فجلس في مكانه. كذا في الكنز. وهكذا أخرجه الطبراني في الأوسط والبيهقي من حديث عائشة رضي الله تعالى عنها. قال الهيثمي: وفي إبراهيم بن إسماعيل بن مجمع وهو ضعيف. وقال في الإصابة والمرسل أصح. وأخرج ابن أبي شيبة عن عطاء قال: كان النبي صلى الله عليه وسلم يخطب فقال للناس اجلسوا. فسمعه عبد الله بن مسعود رضي الله تعالى عنه وهو على الباب فجلس. فقال: يا عبد الله، ادخل. كذا في الكنز. وأخرجه ابن عساكر عن جابر رضي الله تعالى عنه قال: لما استوى رسول الله صلى الله عليه وسلم على المنبر يوم الجمعة قال: اجلسوا. فسمع ذلك ابن مسعود رضي الله تعالى عنه فجلس عند باب المسجد. فرآه النبي صلى الله عليه وسلم فقال: تعال يا عبد الله بن مسعود. كذا في الكنز. وأخرج أبو داود عن أنس رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم خرج يوما ونحن معه فرأى قبة مشرفة فقال: ما هذه؟ قال له أصحابه: هذه لفلان رجل من الأنصار. قال فسكت وحملها في نفسه حتى إذا جاء صاحبها رسول الله صلى الله عليه وسلم يسلم عليه في الناس فأعرض عنه. فعل ذلك مرارا حتى عرف الرجل الغضب فيه والإعراض عنه فشكى ذلك إلى أصحابه فقال: والله إني لأنكر رسول الله صلى الله عليه وسلم. قالوا: خرج فرأى قبتك. قال: فرجع الرجل إلى قبته فهدمها حتى سباها بالأرض. فخرج رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات يوم فلم يرى قال: ما فعلت القبة؟ قالوا: شكا إلينا صاحبها إعراضك عنه فأخبرناه فهدمها. فقال: أما إن كل بناء وبال على صاحبه إلا ما لا إلا ما لا يعني ما لا بد منه. فأخرجه ابن ماجة مختصرا وفي روايته: فمر النبي صلى الله عليه وسلم بعده فلم يرها فسأل عنها فأخبر أنه وضعها لما بلغه فقال: يرحمه الله يرحمه الله. وأخرج الدولابي في الكنى عن عمرو بن شعيب عن أبيه عن جده رضي الله تعالى عنه
قال انطلقت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم عقبة هذا آخر وعلي ريطة مضرجة فالتفت إلي رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال ما هذا ثوب فعرفت كراهيته فأتيت رحلي وهم يسجرون التنور فألقيتها فيه ثم أتيته فقال ما فعلت الريطة فقلت ألقيتها في التنور قال فلا أعطيتها بعض أهلك وأخرج أحمد والبخاري في التاريخ وابن عساكر عن سالم الحنظلية العبشمي رضي الله تعالى عنه قال قال لي النبي صلى الله عليه وسلم نعم الرجل خزيمة الأسدي لولا طول جمته وإسبال إداره فبلغ ذلك خريما فأخذ شفرة فقطع جمته إلى أنصاف أذنيه ورفع إذاره إلى أنصاف ساقيه كذا في الكنز وأخرج أبو نعيم عن الكناني رسول عمر رضي الله تعالى عنهما إلى هرقل وكان يقال له جسامة بن مساحق بن الربيع بن قيس الكناني قال جلست فلم أدر ما تحتي فإذا تحتي كرسي من ذهب فلما رأيته نزلت عنه فضحك فقال لي لما نزلت عن هذا الذي أكرمناك به فقلت إني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم ينهى عن مثل هذا كذا بالقند وأخرجه ابن مندة نحوه كما www.attableek.com The Reviver of Iman في الإصابة هاي دوستور بزرگو جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وراثت پوری انسانیت کی رہبری کے لیے ان کو صحیح راستے پر چلانے کے لیے اسے دکھلانے کے لیے ہوئی ہے کسی قوم کسی زبان کے لیے نہیں حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی وراثت پوری انسانیت کے لیے اور آپ نے جو بھی کچھ کیا ہے وہ ایسا ہے کہ پوری انسانیت کے لیے نمونہ ہے کسی کے اس کے اندر کوئی تخصیص نہیں اور آپ نے جو کچھ کرنے کو فرمایا ہے وہ بھی وہی کہ جس کے کرنے میں پوری انسانیت کا فائدہ ہے صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہم جن کے بارے میں آتا ہے قوم اختارہم اللہ جس رحمت نبیہ صلی اللہ علیہ وسلم ایسی قوم کہ جن کو خدا پاک نے اپنے نبی کا ساتھی ہونے کے لیے چنا ہے پسند فرمایا آپ نے صحابہ کرام نے رضی اللہ تعالی عنہم حضور پاک علیہ الصلاۃ والسلام کی باتوں کو ارشادات کو کتنا مانا ہے ارشادات تو الگ آپ کی منشا کو دیکھ کر آپ کی منشا پر کتنے چنے ہیں اس کا بیان چل رہا ہے اور یہی انسانیت ہے کیونکہ انسانیت کا کمال جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر تھا وہ انسان کامل ہیں وہ انسان کامل ہیں ان کی جتنی جو بھی صفت ہے وہ انسانیت کے کمال والی ہے اور انسان جتنا ان صفات کو اپنائے گا اتنی اس میں انسانیت ہوگی اور جتنا ان صفات سے وہ دور ہوگا اتنی انسانیت میں اس کی نقصان ہے تو صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہم انہوں نے جو حضور پاک علیہ الصلاۃ والسلام کے ارشادات پر قدم اٹھائے ہیں اس کا بیان عبداللہ بن رواحہ رضی اللہ تعالی عنہ ایک روز نبی پاک علیہ الصلاۃ والسلام کی خدمت میں حاضر ہیں آپ تقریر فرما رہے تھے خطبہ فرما رہے تھے تو عبداللہ بن رواحہ نے آپ سے سنا آپ یوں فرما رہے تھے بیٹھ جاؤ یہ سن کر عبداللہ بن رواحہ مسجد سے باہر اپنی اسی جگہ بیٹھ گئے جہاں تک کہ نبی پاک علیہ الصلاۃ والسلام اپنے خطبے سے فارغ نبی پاک علیہ الصلاۃ والسلام کو یہ خبر پہنچی تو آپ نے ان سے ارشاد فرمایا اللہ تیری اللہ اور اللہ کے رسول کے ماننے کے اوپر حرص کو اور زیادہ کر عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جمعہ کے دن منبر پر بیٹھے فرمایا بیٹھ جاؤ عبداللہ بن رواحہ رضی اللہ تعالی عنہ نے نبی پاک علیہ الصلاۃ والسلام کا ارشاد سنا بیٹھ جاؤ تو بنی غنم جو قریب کا محلہ تھا وہاں پر وہ آواز سنی وہیں بیٹھ گئے
عرض کیا گیا، یا رسول اللہ، یہ ابن رواحہ، اس نے آپ کو لوگوں کو یہ کہتے ہوئے سنا، بیٹھ جاؤ، تو انہوں نے یہ وہیں اپنے اسی جگہ پر بیٹھ گئے۔ عطا فرماتے ہیں کہ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام خطبہ دے رہے تھے، لوگوں سے فرمایا بیٹھ جاؤ، عبداللہ ابن مسعود نے ان کو سنا اور وہ دروازے پر تھے تو وہیں دروازے پر بیٹھ گئے۔ آپ نے ارشاد فرمایا، اے عبداللہ اندر آ جاؤ۔ جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم منبر پر جمعے کے دن تشریف فرما ہوئے تو فرمایا بیٹھ جاؤ، ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس کو سنا تو مسجد کے دروازے کے پاس بیٹھ گئے۔ نبی پاک علیہ الصلاۃ والسلام نے ان کو دیکھا تو فرمایا، اے عبداللہ آ جاؤ۔ انس رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک روز وہاں تشریف لے گئے، ہم آپ کے ساتھ تھے، ایک قبا دیکھا جو اونچا تھا، فرمایا کیا ہے یہ قبا؟ آپ کے صحابہ نے آپ سے عرض کیا، یہ فلانے آدمی کا ہے، انصاری آدمی کا۔ آپ خاموش رہے اور جی میں یہ جملہ اس کو لے لیا، یہاں تک کہ جب وہ قبے والا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا آپ کو سلام کرنے کے لیے تو آپ نے اس سے منہ پھیر لیا۔ کئی مرتبہ ایسا کیا، یہاں تک کہ آدمی نے آپ کے اندر غصے کو محسوس کیا اور اپنے سے منہ پھیرنے کو محسوس کیا۔ شکایت کی اس کی اپنے ساتھیوں سے تو کہا، خدا کی قسم میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کیا مزاج آج اوپرا دیکھ رہا۔ لوگوں نے کہا کہ آپ باہر تشریف لے گئے تھے، تیرا قبا دیکھا، وہ آدمی اپنے قبے کی طرف واپس لوٹا اور اس کو منہدم کر دیا، یہاں تک کہ زمین کے ساتھ برابر کر دیا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک روز باہر تشریف لائے، اس قبے کو نہیں دیکھا، فرمایا قبے کا کیا ہوا؟ عرض کیا کہ اس کے قبے والے نے ہم سے شکایت کی تھی آپ کے ان سے بے توجہی کی، ہم نے اس کو بتایا تو اس نے جو ہے اس کو اٹھا دیا ہے، منہدم کر دیا۔ یہ نہیں کہا کہ پھر اس نے بیان نہیں کیا کہ حضور بٹھائیے ہے آپ، تو میرے سے مسافہ کر دیجئے۔ فرمایا ہر تعمیر والے کے اوپر وبال ہے سوائے اس کے کہ جس سے کوئی چارہ نہیں۔ یہ کوئی ضرورت، ایک روایت میں کہ نبی پاک علیہ الصلاۃ والسلام اس کے بعد گزرے، اس قبے کو نہیں دیکھا، اس کے بارے میں دریافت کیا تو آپ کو بتلایا گیا کہ جب اس کو خبر پہنچی تو اس نے اس کو جھا دیا تو فرمایا اللہ اس پر رحم فرماوے، اللہ اس پر رحم فرماوے۔ عقب بن شعیب ان کے دادا جان یوں فرماتے ہیں کہ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ چل رہا تھا ازاخر کی گھاٹی میں، اور میرے اوپر جو ہے ایک چادر تھی جو اپنے رنگی ہوئی تھی، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میری طرف متوجہ ہوئے، فرمایا یہ کپڑا کیا ہے؟ آپ کی ناگواری میں نے پہچانی، میں اپنے ٹھکانے پر آیا، گھر والے جو ہے تنور سلگا رہے تھے، میں نے وہ چادر اس کے اندر ڈال لی، پھر میں آپ کی خدمت میں حاضر ہوا، میں آپ نے ارشاد فرمایا اس چادر کا کیا ہوا؟ میں نے عرض کیا اسے تندور میں ڈال دی، فرمایا اپنے پاس گھر والوں کو دے دیتے، یعنی وہ مردوں کے پہننے کی نہیں تھی، عورتوں کو اڑھا دیتے۔ تحریر میں حنظلیہ یوں فرماتے ہیں کہ میرے سے نبی پاک علیہ الصلاۃ والسلام نے فرمایا، خزیمہ اسدی بہت اچھا آدمی ہے، اگر اس کے پٹھے لمبے نہ ہوتے اور اس کی لنگی زیادہ نیچی نہ ہوتی۔ خریم کو یہ خبر پہنچی تو چاقو لے کر اپنے بالوں کو، اپنے پٹھوں کو، اپنے کانوں کے آدھے تک انہیں کاٹ دیا اور لنگی کو بھی اپنی پنڈیوں کے آدھے تک اٹھا لیا۔ عمر رضی اللہ تعالی عنہ کے قاصد کنانی جو قاصد تھے حضرت عمر کے ہرقل کی طرح، وہ یوں فرمانے کہ میں ایک دن بیٹھا، مجھے پتہ نہیں تھا میرے نیچے کیا ہے، میں نے دیکھا تو میرے نیچے سونے کی کرسی ہے، جب میں نے اس کو دیکھا تو میں اسے نیچے اتر گیا۔ ہرقل جو ہے ایسا کہنے لگا، تو اس سے کیوں اتر گیا جس کی ساتھ ہم نے تیرا اکرام کیا تھا، ہم نے تو اکرام میں کرسی بچھائی تھی سونے کی۔ تو میں نے کہا، میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو سنا کہ جیسی سے میں نے فرماتے تھے، تو تیرا اکرام کچھ بس بھائی یہی ہے امتی کی
بلندی اور انسانیت کا کمال کہ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام جو بھی لے کر آئے ہیں زندگی کے جون سے شعبے میں اس کا اتباع یہ انسانیت کا کمال ہے. اللہ مجھے بھی نصیب فرما دے. آمین. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. رب اغفر وارحم وتجاوز عما تعلم انك انت الاعز الاكرم. اے اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما. یا اللہ ہماری خطاؤں سے درگزر فرما. اے اللہ ہمیں صحیح انسانیت نصیب فرما. یا اللہ نبی پاک علیہ الصلاۃ والسلام کی سنتوں کا شوق ہمارے اندر پیدا فرما. اے اللہ وہ سنتیں یا اللہ جو اپنے اندر انسانیت لیے ہوئے ہیں اور اے اللہ جن سنتوں پر چلنے سے یا اللہ انسانیت چمکتی ہے دمکتی ہے. اے اللہ ان کی قدر ہمارے اندر پیدا فرما. اور اے اللہ ان سنتوں کے زندہ ہونے کے لیے یا اللہ جان و مال کو نثار کرنے کے حوصلے اور جذبے ہمارے اندر پیدا فرما. اے اللہ اس راہ کی کوشش کرنے کے لیے ہمارے سینوں کو کھول دے. اے اللہ ہمارے دلوں کو منشرح فرما دے. اے اللہ ہمیں یا اللہ ان انسانوں میں شامل فرما لے. اے اللہ جو تیرے حکموں پر مر مٹنے والے ہوں اور اے اللہ تیرے نبی پاک علیہ الصلاۃ والسلام کی سنتوں پر جان دینے والے ہوں. اے اللہ مبارک انسانوں میں ہم کو شامل فرما لے. اے اللہ ان سنتوں کی برکات سے ہم کو مالا مال فرما دے. اے اللہ اس کے انوارات سے ہم کو جگمگا دے. اے اللہ شیطانی اثرات سے ہماری حفاظت فرما لے. اے اللہ ظلمتوں کی چادروں کو چاک فرما دے. اے اللہ نورانی چادروں کو یا اللہ پوری انسانیت پر پھیلا دے. اے اللہ ہمارے ان دوستوں کو قبول فرما. اے اللہ ان کی مساعی کو قبول فرما. اے اللہ ہر قسم کی فتن سے آفات سے حفاظت فرما. اے اللہ سہولت کا اور عافیت کا معاملہ فرما. یا اللہ دنیا اور آخرت کی بھلائی مقدر فرما. یا اللہ دنیا اور آخرت کی آفات سے حفاظت فرما. اے اللہ تو ہمارا ہو جا اور ہمیں اپنا بنا لے. اے اللہ اے اللہ مہمات امور کی کفایت فرما لے. اے اللہ تمام امور میں ہمارے انجام کو خیر فرما دے. اے اللہ اپنے کرم سے ہماری دعاؤں کو قبول.